स्कॉटलैंड के शहर एडिनबरा के सबसे पॉश इलाके में एक पेंट हाउस है। इस पेंट हाउस के अंदर एक पाकिस्तानी नौजवान मौजूद है जो कई घंटों से धाड़े मार मार के रो रहा है, क्योंकि जब उसकी कहानी आप सुनेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये नौजवान जिस पेंट हाउस में है, इस पेंट हाउस की मालियत इस वक्त $1 मिलियन से ऊपर है और ये पेंट हाउस इसने मॉर्गेज पे लिया था और आज इसका इस पेंट हाउस में आखिरी दिन है। कुछ घंटे में इसने ये पेंट हाउस वेकेट करना है। कुछ अर्सा पहले तक इसके पास सब कुछ था। इसके पास एक जबरदस्त नौकरी थी, माशरे में इज्जत थी, एक गाड़ी थी, एक स्पोर्ट्स कार थी और ये पेंट हाउस था। इसके अलावा एक खूबसूरत बीवी भी थी, लेकिन अब इसके पास न वो गाड़ी बची है, न दोस्त बचे हैं, न नौकरी बची है। ये पेंट हाउस जाने वाला है और इसकी बीवी भी इसके साथ नहीं रहती। ये नौजवान चूंकि एडिनबरा में रहता है, वहीं पला वहीं बड़ा, तो फौरन आपके दिमाग में पहला थॉट ये आएगा कि जरूर इसके अंदर कोई ना कोई ऐसी बुराई होगी जो उसको इस मकाम तक ले आई होगी। हैरानगी की बात यह है कि इस नौजवान में कोई ऐसी बुराई नहीं है। ना ये सिगरेट पीता है, ना शराब पीता है, ना ये ड्रग्स करता है, ना इसे क्लबिंग का पार्टिंग का शौक है, ना ये वोमनाइजर है। तो फिर इसके साथ ऐसा क्या हुआ कि ये इस मकाम तक पहुंचा? इसकी कहानी एक सच्ची कहानी है। पेशे के लिहाज से ये नौजवान चार्टर्ड अकाउंटेंट है। इसने अपनी पढ़ाई में स्ट्रगल करके ACCA किया, BPP में पढ़ता रहा, आर्टिकलशिप की, चार्टर्ड अकाउंटेंट बना और आज स्कॉटलैंड की एक बहुत बड़ी कंपनी में एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी नौकरी करता रहा है। लेकिन फिर सवाल वही है कि ऐसा क्या हुआ जो इस माशरे की सच्ची कहानी है? ऐसी कहानियां कैसे पैदा होती हैं जो आपको समझनी चाहिए? कहानी क्या है, आइए समझते हैं। ये कहानी मुझे किसी और ने नहीं, ये कहानी मुझे खुद इस लड़के ने भेजी है। इस लड़के का नाम है जैन और जैन स्कॉटलैंड में यानी एडिनबरा में एक जमाने से आबाद है। जैन कहता है कि वो लोग जो बहुत अरसा पहले स्कॉटलैंड आए, इंग्लैंड आकर आबाद हो गए, हमारा खानदान उन खानदानों में से है। ही सेड एग्जैक्टली तो मुझे याद नहीं है, लेकिन शायद 1962 में, 1963 में हम लोग यूके आके आबाद हो चुके थे। अब जरा इमेजिन करें, जो फैमिली 1962 में, 63 में यूके जा चुकी होगी, सो प्रॉबेबली 70-75 साल हो चुके हैं। जिस खानदान को 75 साल वहां रहते हुए हो चुके होंगे, वो कितने एस्टैब्लिश्ड हो चुके होंगे, वो कितने अपने कामों को जानते होंगे, यूके का कल्चर जानते होंगे, स्कॉटलैंड को जानते होंगे। वो बस चुके हैं। वहां पर बसना जरूरी होता है। मैं अक्सर लोगों को कहता हूं कि रहने में और बसने में बड़ा फर्क होता है। आप किसी जगह रह रहे होते हैं, लेकिन शायद आप बस नहीं रहे होते, तो ये लोग बसे हुए हैं। ये वहां पर स्कॉटलैंड के अंदर बसे हुए हैं। एनीवेज जनाब, जब जैन बड़े होते हैं, जैन की शादी की उम्र होती है, तो पूरा खानदान, और इनका खानदान बड़ा वेल टू डू है, पैसे की कोई कमी नहीं है। इनका खानदान ये फैसला करता है कि जैन की जिस तरह की नेचर है, ना ये वोमनाइजर है, ना इसे पार्टीज का शौक है, ना ये ड्रग्स करता है, ना ये सिगरेट पीता है, ये शराब को हाथ भी नहीं लगाता, और जैन की कोई गर्लफ्रेंड जिंदगी में नहीं रही है, कोई एक्स्ट्रा ऐसा कोई सिलसिला नहीं रहा है कि जैन को ये कहा जाए कि अपनी मर्जी से कर लो। वो बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना कि जिनके बारे में शायर कहता है कि तुम में हिम्मत है तो दुनिया से बगावत कर लो, वरना माँ बाप जहां कहते हैं शादी कर लो। तो जैन मान जाता है कि मैं शादी करने को तैयार हूं जहां मेरे माँ बाप कहें। सो फैमिली ये डिसाइड करती है कि हमने ओवर द इयर्स ये देखा है कि जब भी बहुएं हम पाकिस्तान से लेकर आए हैं तो वो आबाद रही हैं, लिहाजा हम पाकिस्तान जाएंगे और पाकिस्तान से बहू लेकर आएंगे। फैसला हो जाता है और इस फैसले के बाद पूरा खानदान पाकिस्तान आ जाता है। रिश्ता हंटिंग शुरू हो जाती है, पूरा खानदान आ जाता है। वजह ये कि जैन से मोहब्बत इतनी है कि हर कोई उसके लिए लड़की ढूंढना चाहता है। पैसे की कमी कोई नहीं है, सब गेस्ट हाउसेस बुक करते हैं और पाकिस्तान आकर कुछ अरसे में रिश्ते ढूंढना शुरू कर देते हैं। एंड फाइनली उनकी कोशिश जो होती है, वो अपनी उस कोशिश में कामयाब भी हो जाते हैं कि एक मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास की लड़की हो, ताकि वो हमारे निज़ाम में आकर सेटल हो सके। अच्छा, ये समहाउ पाकिस्तान के अंदर एक नॉर्म बना हुआ है।
یہ ایک مسنومر کہہ لیں اس کو ایک بدعت کہہ لیں. یہ ایک عجیب سا کلچر ہے ہمارے ہاں کہ بہو لانی ہے تو فائنینشلی اکنامک یعنی سوشیو اکنامک اسٹینڈرڈ میں آپ سے نیچے ہونی چاہیے تاکہ وہ گھر میں آباد ہو سکے. لہٰذا یہ لوگ یہی سوچتے ہیں اور ایک لوور مڈل کلاس کی لڑکی انہیں پسند آ جاتی ہے. اس لڑکی کا نام ہے عائشہ. یہ وہاں پر رشتہ کر دیتے ہیں, شادی ہوتی ہے. شادی بڑے دھوم دھام سے ہوتی ہے. انفیکٹ اتنے دھوم دھام سے ہوتی ہے کہ دبئی سے تحفے منگوائے جاتے ہیں, UK سے تحفے منگوائے جاتے ہیں جو انہوں نے لڑکی والوں کو پہناؤنیوں میں دینے, جو انہوں نے باراتیوں کو دینے. کس کو آئی فون نہیں لے کر دیا انہوں نے. تو وہ جو لوور مڈل کلاس فیملی ہے عائشہ کی, ان کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں کہ ہر وہ لو مڈل کلاس کی لڑکی یا پاکستان کی شاید ہر لڑکی جو ایک فیری ٹیل ویڈنگ ایکسپیکٹ کرتی ہے, عائشہ کی اور زین کی شادی میں ایسی کون سی کمی تھی. دیٹ واز اے پیورلی اے فیری ٹیل ویڈنگ. تو وہ شادی ہو جاتی ہے اور اس شادی کے بعد عائشہ کو لے کر سب اسکاٹ لینڈ نکل پڑتے ہیں. اب یہ زندگی میں عائشہ کا اگر بات کریں نا, عائشہ کا پوائنٹ آف ویو دیکھیں, زندگی میں پہلی بار عائشہ جہاز میں بیٹھی ہے. زندگی میں پہلی بار اس نے ڈیزائنر کپڑے پہنے. زندگی میں پہلی بار اس نے آئی فون اپنے ہاتھ میں دیکھا ہے. زندگی میں اتنا پیسہ, اتنی روشنی عائشہ نے کبھی پہلے نہیں دیکھی تھی. لیکن عائشہ نے فائنلی یہ روشنی دیکھ لی اور عائشہ کی زندگی میں یہ بہار آ گئی. اب جب یہ UK آ جاتے ہیں, UK سے مراد ہے اسکاٹ لینڈ آ جاتے ہیں, ایڈنبرا آ جاتے ہیں. UK سے مراد اس لیے ہے کہ یہ یونائٹڈ کنگڈم از پارٹ آف 3 countries, اسکاٹ لینڈ از ون آف دیم. سو یہ جب ایڈنبرا آ جاتے ہیں اور ایڈنبرا آنے کے بعد ہنی مون کے پیریڈ کے بعد فائنلی زین کی نوکری ریزیوم ہو جاتی ہے اور زین کام پر جانا شروع ہو جاتے ہیں. ایک دن گزرتا ہے, ایک ہفتہ گزرتا ہے, 1-2 مہینے گزرتے ہیں اور پھر عائشہ زین سے کہتی ہے کہ میں گھر بیٹھ کر بور ہو چکی ہوں, مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ میں کیا کروں, پر اس طرح میں زندگی نہیں گزار سکتی, میں کچھ کرنا چاہتی ہوں, میں کیا کروں. زین بینگ اے ویری کوآپریٹو ہسبینڈ, زین بینگ اے نائس ہسبینڈ, زین اس کو کہتا ہے کہ میں تمہاری پرابلم سمجھتا ہوں اور بینگ اے سپورٹیو ہسبینڈ میں تمہیں سپورٹ کرنا چاہتا ہوں. لہٰذا اگر تم کام کرنا چاہتی ہو تو میں تمہیں روکوں گا نہیں, میں تمہیں کام کرنے کی اجازت دیتا ہوں. لیکن پرابلم پھر وہی ہوتا ہے کہ کام کرے تو کرے کیا. عائشہ کے پاس ٹیکنیکلی صرف FA کی کوالیفیکیشن ہے. عائشہ کے پاس اس سے اوپر کی کوئی کوالیفیکیشن نہیں ہوتی ہے. وہ خوبصورت ہوتی ہے بٹ خوبصورتی از ناٹ اے کوالیفیکیشن when you're living in the UK. سو سوال یہ ہے کہ اب کام کرے تو کرے کیا. لہٰذا زین کیا کرتا ہے, زین اپنی کمپنی میں بات کرتا ہے اور اس کی کمپنی میں عائشہ کو نوکری مل جاتی ہے. اب یہاں پر ایک بہت بڑا ٹوسٹ آتا ہے, یہ میں آپ کو بتاتا ہوں اس ایک چھوٹے سے کپ کے بعد. عائشہ کو زین کی کمپنی میں نوکری مل جاتی ہے اور ایک اچھے ہسبینڈ اور وائف کی طرح دونوں روز صبح اٹھ کر نوکری پر جانا شروع ہو جاتے ہیں. 1 مہینہ گزرتا ہے, 2 مہینے گزرتے ہیں. پھر ایک دن زین کا جو ڈائریکٹر ہوتا ہے, ایک گورا باس, اس کی نظر عائشہ پر پڑتی ہے. اب سوچیں, یہ گورا ہے, یہ ڈیورسڈ ہے, یہ پیسے والا ہے, یہ کمپنی کا ڈائریکٹر ہے, یہ زین کا باس ہے, اور وہ کہتا ہے کہ عائشہ تو مجھے بڑی ٹیلنٹڈ لگتی ہے, اسے میری ٹیم میں ہونا چاہیے. زین یہ بات سن کر خوش بھی ہوتا ہے کہ اچھا ہے, میں نے اتنا کچھ اس سے سیکھا ہے, عائشہ بھی بہت کچھ سیکھے گی اور اچھا ہے ہم لوگ ایک ہی ٹیم میں کام کریں گے. لیکن شاید زین کو اس کے باس کی نیت کا اندازہ نہیں ہوتا. عائشہ اس گورے باس کے ساتھ کام شروع کر دیتی ہے اور اس کو تب سمجھ میں آتا ہے اس گورے کے ساتھ کام کرتے کرتے کہ پیسہ تو عائشہ نے دیکھ لیا زین کے گھر پر, لیکن پاور کیا ہوتی ہے یہ عائشہ کو اندازہ اب ہوا. اور جیسے جیسے وہ اس گورے کے ساتھ کام کرتی رہی, اس گورے کے اور عائشہ کے بیچ میں قربت بڑھتی رہی اور عائشہ نے کسی قسم کا کوئی انکار نہیں کیا. اور زین خوش تھا, زین اس بات پہ خوش تھا کہ میری بیوی سیکھ رہی ہے, ترقی کر رہی ہے اور میں اپنی بیوی کی ترقی میں خوش ہوں. یہاں تک کہ وہ گورا باس عائشہ کو زین کا باس بنا دیتا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو شاید زین نے کبھی ایکسپیکٹ نہیں کی ہوگی, بٹ ہی واز اسٹل ہیپی کہ ایٹ لیسٹ یہ پروگرس تو کر رہی ہے, یہ زندگی میں آگے تو بڑھ رہی ہے. کہاں ہیں ایسے مرد, ہم تو کانٹینٹ بنا کے مر گئے کہ یار شاید پاکستان کے مردوں کو یہ سکھا سکیں کہ اپنی بیویوں کی کامیابی میں خوش ہوا کرتے ہیں.
लेकिन यहां तो कहानी कुछ और है, यहां तो गंगा उल्टी बह रही है। एनीवेज, आयशा के अब तौर तरीके बदलने लगते हैं। अब उसके पास पैसा है, उसके पास पावर है, उसके पास वो सब कुछ है जो शायद उसने कभी जिंदगी में लाहौर में रहते हुए इमेजिन नहीं किया था कि एक दिन मेरी जिंदगी ऐसे बदलेगी। एनीवेज, कहानी आगे बढ़ती है। जैन को अब थोड़ा थोड़ा शक होना शुरू होता है। वो कहता है कि हम भी ऑफिस में काम करते हैं, इतनी लेट नाइट सेटिंग्स तो हमारी नहीं होती, हम भी काम करते हैं, इतनी मीटिंग्स में तो हम नहीं जाते, जिन जिन शहरों में ओवरनाइट स्टे की जरूरत नहीं होती है वहां पर ये गोरा और आयशा क्यों जाते हैं। जैन को शक होने लगता है और एक दिन वो उसको ऑफिस में अपने बॉस के साथ देख लेता है और वो सस्पिशियस मैसेजेस पहले ही देख चुका होता है। उसका दिमाग खराब हो जाता है, लेकिन बीइंग ए वेरी मैच्योर पर्सन, जैन ये फैसला करता है कि मुझे लड़ना झगड़ना नहीं है, अगर वो मेरे साथ नहीं रहना चाहती तो ना रहे। फिर जैन उससे एक सवाल पूछता है, वो आयशा को कन्फ्रंट करता है, सामने बिठाता है, वो कहता है कि मुझे समझ नहीं आया कि ये सब कुछ चल क्या रहा है। तो आयशा कभी एक्सेप्ट नहीं करती है, वो कहती है कि सब कुछ वैसा ही है जैसा नॉर्मल था। लेकिन आयशा का बिहेवियर टुवर्ड्स जैन कॉन्टिन्यूस बेसिस पे चेंज हो रहा था। अब मुझे नहीं पता कि आपकी वीडियो देख रहे हैं आप एक मर्द हैं या आप एक औरत हैं, लेकिन यहां पर आपको एक बात समझने की जरूरत है। अल्लाह सुब्हानो तआला ने फरमाया है ना कि मर्द और औरत एक दूसरे का लिबास है। पता है क्यों? क्योंकि आपको अंदाजा भी नहीं होता, आपको पता भी नहीं चलता, लेकिन जैसे ही आपकी हरकत और सकनात बदलती है ना, आपका जो लाइफ पार्टनर है उसको पता चल जाता है, उसको आपके एक्सप्रेशन से, आपके उठने बैठने से अंदाजा हो जाता है। अगर आप वालिदैन हैं, आपका बच्चा किसी गलत बच्चे से दोस्ती करेगा, आपको पता चल जाता है, उसके जुमलों से आपको अंदाजा हो जाता है। लिहाजा जो जैन है उसको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे पिछले कुछ अरसे में अंदाजा होता रहा कि आयशा का बिहेवियर बदल रहा है। जितना वो पैसा कमाती है, और अंदाजा होता है ना कि सैलरी पे कितने पैसे मिलते हैं, उससे ज्यादा वो पाकिस्तान भेजती है। जितने महंगे वो बैग्स लेके घूम रही है, ये इस तनख्वाह में आ नहीं सकते। वो स्पोर्ट्स कार में घूम रही है, पाकिस्तान में जमीन खरीद रही है, एक घर खरीद कर बनाकर घर वालों को भेज दिया। ये इतने पैसे की ब्लेसिंग्स कहां से आ रही हैं? जैन तो कॉन्टिन्यूस बेसिस पे आयशा से ये सवाल पूछता है। आयशा आगे से कहती है कि तुम्हारा काम नहीं है, इट्स नॉट योर प्रेरोगेटिव टू आस्क मी दिस क्वेश्चन। तुम्हारा सवाल बनता नहीं है, मेरा पैसा मेरी मर्जी, नौकरी से बने कहीं और से बने, तुमको क्या। लिहाजा जैन परेशान हो जाता। वो कहता है कि इस एटीट्यूड, इस बिहेवियर, इस तरह के मैसेजेस, इस तरह की लेट सिटिंग, इस तरह की बॉस की और इसकी कुर्बत, दिस इज नॉट, वो कहता ना शायर कि ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर के इंतजार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं, ये तो नहीं है मैंने एक्सपेक्ट किया था इस जिंदगी के साथ, इस शादी के साथ। लिहाजा बीइंग मैच्योर, बीइंग रिस्पॉन्सिबल, मैं इसको खत्म करना चाहता हूं। तुम्हें पाकिस्तान से लाया था, तुम्हारा टिकट कराता हूं, क्योंकि तुम अभी भी मेरे वीजे पे तो हो नहीं, तो तुम पाकिस्तान जाओ, वहां जो करना है करो, विल कॉल इट ऑफ, हम इसको खत्म करेंगे, इस रिश्ते को मुकाएंगे, इसको रखेंगे नहीं। सो आयशा इस पर कहती कि आई एग्री टू दैट, तुम चाहते हो मैं वापस पाकिस्तान चली जाऊं, मैं जाने को तैयार हूं, मुझे कोई मसला नहीं है। इट्स टू गुड टू बी ट्रू। जैन की एक आवाज पर वो आयशा जो ऑलरेडी जैन की बॉस बन चुकी है, जिसका अफेयर डायरेक्टर के साथ चल रहा है, जो जैन से बेशुमार गुना ज्यादा पैसा जायज तरीके से और कितना आना जाने नाजायज तरीके से कमाती है, जो कमाती है पाकिस्तान भेजती है। पाकिस्तान में तो वारे न्यारे हो चुके हैं। और एक बार जैन ने कहा और उसका सर तस्लीम खम, दैट्स टू गुड टू बी ट्रू। जैन कहता है कि मैं टिकट करा रहा हूं, मैं तुम्हें पाकिस्तान के लिए एयरपोर्ट छोड़ने जा रहा हूं, बैग पैक करो। और आयशा बैग पैक कर लेती है और जैन एक अच्छे हस्बैंड की तरह गाड़ी में बिठाकर उसको एयरपोर्ट लेकर आता है। वो साहिर लुधियानवी का शेर मुझे याद आ रहा है कि तारुफ रोग बन जाए तो उसका भूलना बेहतर, ताल्लुक बोझ बन जाए तो उसका तोड़ना अच्छा, वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना न हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना अच्छा। चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाएं हम दोनों। लिहाजा जैन उसको छोड़ने के लिए एयरपोर्ट जाता है, बोर्डिंग होती है, आयशा जहाज पर चढ़ती है, बोर्डिंग हो चुकी है, आयशा जाने वाली है, जैन गाड़ी स्टार्ट करता है, घर आ जाता है। लेकिन कहानी में होता यह है कि आयशा जहाज से उतर जाती है,
وہ پاکستان کی فلائٹ نہیں لیتی ہے، وہ ایئرپورٹ سے کیب کراتی ہے اور سیدھا اس گورے ڈائریکٹر کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ زین نے مجھ پر ڈومیسٹک وائلنس کیا ہے، میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ اور کہانی ایک بار پھر بدل جاتی ہے۔ زین کا وہ ڈائریکٹر باس، وہ گورا، عائشہ کے لیے ایک لائر ارینج کرتا ہے۔ اب عائشہ ایلیمنی کا کیس کرتی ہے، ڈومیسٹک وائلنس کا کیس کرتی ہے، ڈیورس کا کیس کرتی ہے، اور زین کی زندگی تباہ و برباد ہو کے رہ جاتی ہے۔ جو پینٹ ہاؤس اس نے بنایا جس میں یہ دونوں رہتے تھے، اب وہ بھی نظر ہو گیا ان کورٹ کیسز کی۔ جو سپورٹس کار اس نے لے کے رکھی وہ اس کو بیچنی پڑی۔ زین کہاں تھا اس کمپنی میں اور کہاں سے اٹھ کر وہ کہاں آ پہنچا؟ اگر آپ کو اب اس کہانی میں یہ لگتا ہے کہ یہ سب کچھ عائشہ کا کیا دھرا ہے، تو ایک بات سائیکولوجیکلی جان لیں کہ عورت اپنا گھر برباد کرنے کے لیے کبھی اتنی بڑی بڑی مووز نہیں لیتی ہے جب تک اس کو کہیں سے کوئی شے حاصل نہیں ہوتی ہے۔ اور اس پرٹیکولر کیس کے اندر تو آلریڈی اس گورے کی، اس ڈائریکٹر کی شے حاصل تھی۔ پچھلے 2 سال سے زین یہ کورٹ کیسز بھگت رہا ہے، جو کمایا جو بچایا سب اس کی نظر ہو چکا ہے، ان لیگل فیس کی نظر ہو چکا ہے۔ اس کا گھر گیا، اس کی گاڑی گئی، اس کی سپورٹس کار گئی، اس کی بیوی گئی، اور سب سے بڑھ کر اس کی نوکری بھی چلی گئی۔ اب یہاں پر آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ زین کے ساتھ تو بہت زیادتی ہوئی، لیکن عائشہ کا کیا بنا؟ ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو، زین نے جب مجھے یہ کہانی بھیجی تو اس نے ذکر کیا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں؟ ٹو بی ویری آنیسٹ، اٹ ڈزنٹ ریئلی میٹر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی انسان کا مورل کمپس کرپٹ ہو چکا ہو، جب وہ تباہی کے دھانے پہ کھڑا ہو، جب وہ آگے بڑھنا نہ چاہتا ہو، جب وہ سارے کام آپ کی منشا کے خلاف کرے، تو پیچھے مڑ کر آپ نے اس کو چھوڑ دیا، زین نے اس کیس میں اس کو چھوڑ دیا، تو اب لاجک نہیں بنتی ہے کہ مڑ کر یہ دیکھیں وہ آگے بڑھی، اس نے ترقی کی، اس کا کیا بنا۔ If she was morally corrupt, it doesn't really matter کہ آپ مڑ کر دیکھیں۔ یہ نشانی ہے ایک سیکیور انسان کی، آپ کو سیکیور انسان بننا پڑتا ہے۔ بٹ جسٹ ان کیس یو وانٹ ٹو نو، کچھ لوگوں کے ہیپی اینڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ عائشہ کے ساتھ وہی ہوا جو شاید ایسے کیسز میں ہونا چاہیے۔ وہ جو گورا تھا وہ 4 دن تو عیاشی کر گیا، لیکن اس کے بعد اس نے کہا کہ بھائی میں تمہارے ساتھ ساری زندگی رہ نہیں سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ I'm a party man, I'm a party animal۔ میرا بڑا سمپل سا فنڈا ہے کہ جو تم اس کے ساتھ کر کے آئی ہو، کل کو تم نے میرے ساتھ بھی یہ کرنا ہے۔ لہٰذا عائشہ کو بھی نوکری سے نکال دیا گیا، کیونکہ گورا اپنی ریپیوٹ تو خراب نہیں کرنا چاہتا، یہ صرف پونز تھے جن کو استعمال کیا گیا۔ عائشہ نے پھر یہ سوچا، پاکستان رابطہ کرتی ہوں، جہاں میں نے اتنا پیسہ بھیجا ہے، گھر بنوایا ہے، گاڑی بنوائی ہے، زمین لیے، اور ان سے کہتی ہوں کہ مجھے پیسے بھیجیں، مجھے ضرورت ہے۔ اور پاکستان میں اس کی اپنی فیملی کہتی ہے کہ وہ جو کچھ تھا، جو کچھ تم نے بھیجا تھا وہ ہم نے اپنے نام کر لیا، بیٹے کی شادی کر دی ہے، سب کچھ اب ہم آباد ہیں، تم کرو جو کرنا ہے تم کرتی رہو۔ لہٰذا اس کو کوئی کمک یہاں سے بھی نہیں آئی، اس کو بیک اینڈ سپورٹ یہاں سے بھی نہیں ملی، اینڈ دیٹ از پروبیبلی دا کارما کہ جو ہرٹ کرتا ہے۔ اس کہانی کا ٹو بی آنیسٹ میں کوئی کنکلوژن آپ کو دینا نہیں چاہتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آئی ایم لوکنگ فارورڈ کہ آپ کے کامنٹس کیا ہیں اور آپ زین کو اس سب کچھ ہونے کے بعد کیا مشورہ دیتے ہیں۔ لیکن چند ایک باتیں یہاں پر ذہن میں رکھنی ضروری ہیں۔ پہلے، اس کو سائیکالوجی کے اندر سڈن ویلتھ سنڈروم کہتے ہیں، کہ جب کسی انسان کو پاور، اسٹیٹس، پیسہ اکٹھا مل جاتا ہے، ڈوپامین کی اتنی ہٹ مل جاتی ہے، تو کچھ عرصے کے لیے اس کا مورل کمپس خراب ہو جاتا ہے، اس کو سچ میں اور جھوٹ میں، اچھائی میں اور برائی میں فرق محسوس نہیں ہوتا۔ ہم میں سے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں نا کہ پیسہ انسان کو بدل دیتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، پیسہ آپ کو بدلتا نہیں ہے، پیسہ آپ کو ایکسپوز کر دیتا ہے، اور جب ایک انسان ایکسپوز ہو جاتا ہے وہ دوبارہ چھپنے کی، دنیا کی لائم لائٹ سے ہٹنے کی کوشش کرتا ہے، پر وہ کوشش ندارت جاتی ہے، بیکار جاتی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ہارورڈ نے اس کے بارے میں پوری ایک ریسرچ کر رکھی ہے۔ ہارورڈ کے اکانومسٹ ہیں مولیانیسن، وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر نا اسکیسٹی مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، جنہوں نے ساری زندگی بہت زیادہ غربت دیکھی ہے، اور یہ ہر کیس میں نہیں، یہ چند کیسز کی بات کر رہا ہوں، جو بہت زیادہ غربت دیکھتے ہیں تو اس کے بعد
ان کے ذہن میں اسکیسٹی مائنڈ سیٹ کا توڑ پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ پیسہ نہیں ہوتا ہے، ہورڈنگ ہوتا ہے کہ ہم جمع کر لیں. یہاں سے پاور مل رہی ہے، جس بھی قیمت پر مل رہی ہے، چاہے وہ عزت کی قیمت پہ ملتی ہے، چاہے وہ شادی کے تباہ ہونے کی قیمت پہ ملتی ہے، گھر کے برباد ہونے کی قیمت پہ ملتی ہے، ہمیں چاہیے، پاور بھی چاہیے، پیسہ بھی چاہیے، رتبہ بھی چاہیے. وہ جمع کرتے رہتے ہیں. اور ایک بات یاد رکھیے گا، جب چیزیں جمع ہو جاتی ہیں نا، وہ گل جاتی ہیں، وہ سڑ جاتی ہیں، ان میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے. میں اس کہانی کا کوئی انالیسس آپ کو نہیں دے رہا، یہ ڈارک ریالٹیز ہیں ہماری سوسائٹی کی، یہ سچی کہانیاں ہیں ہمارے معاشرے کی، جہاں پر مرد سننے کو تیار نہیں ہے، جہاں پر عورتیں سمجھنے کو تیار نہیں ہیں، اور جہاں پر رشتہ دار اور خاندان خود کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہاں کسی کو کوئی حسب آرزو نہ ملا، یہاں کسی کو کوئی حسب آرزو نہ ملا، کسی کو ہم نہ ملے اور کسی کو تو نہ ملا.